دعائے ضرور امام زمانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم علامہ کن ولی قلب جد ابن الحسن علیہ السلام صلوات علیہ وآلہ فی حاضر ساعت وفی کل ساعت من سافر النار ولی وحافظ وقید مناصر ودلیل منان حتا تفیر القاتم ودمت یو فی حاضر ویلہ یا رب محمد و آل محمد وجل فرجهم یکرم صلوات پڑھو معصوم ہدایت نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ Hey.
in the house.